वेलकम बैक। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान कल लाहौर में लिबर्टी चौक से नासिर बाग तक पैदल रैली की क़यादत करेंगे। रावलपिंडी और पेशावर में भी रैलियां निकाली जाएंगी। इमरान खान ने कहा है, यौम मई पर रैलियों में मजदूरों से इजहार यकजहती के साथ हमने आइन और सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़ा होना है। मुल्क पर कब्जा करके बैठे लोग आइन तबाह करना चाहते हैं। ये लोग इलेक्शन से डरे हुए हैं, भाग रहे हैं। हम आइन के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में इलेक्शन चाहते हैं। हमारे ऊपर जो निगरां हुकूमतें बिठाई गईं, इन्होंने इलेक्शन के सिवा तमाम काम किए। हमारे खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयां की, इनकी मुद्दत खत्म हो चुकी है। कल इंशाअल्लाह मैं खुद लाहौर की रैली लिबर्टी मार्केट से 1 बजे हम वहाँ जमा होंगे। पैदल रैली हमारी जाएगी नासिर बाग। सारे मजदूरों को दावत देता हूँ, इसमें जरूर शिरकत करें। हमने ये भी कल अपने सुप्रीम कोर्ट और अपने आइन के साथ खड़े होना है। ये जो कोशिशें हो रही हैं हमारे आइन को तबाह करने के लिए, ये जो इलेक्शन से भाग रहे हैं, ये वो लोग हैं कब्जा करके बैठे हुए मुल्क पे और डरे हुए इलेक्शन से। इनको ये बताना चाहते हैं कि कौम इस वक्त जो आइन के मुताबिक इलेक्शन होने चाहिए, जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया, सारी कौम सुप्रीम कोर्ट और आइन के साथ खड़ी है। पिंडी से हमारी रैली शुरू होगी, वो शाह महमूद लीड करेंगे। पेशावर के अंदर तीसरी रैली होगी, परवेज खट्टक और अहदेदार वो लीड करेंगे। खास तौर पे लाहौर और पेशावर में हम पैगाम ये देंगे कि हमें इलेक्शन चाहिए। जो ऊपर केयर टेकर गवर्नमेंट बैठाई हुई है, ये गैर आईनी है। वो केयर टेकर बैठाए जिन्होंने हमारे ऊपर हर किस्म की इंतकामी कार्रवाई की और उनका मुद्दत खत्म हो चुकी है। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को 1 मई को रैली निकालने से रोक दिया। रहनुमा पीटीआई फवाद चौधरी कहते हैं, इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ को नोटिस भेजा है कि लेबर डे पर रैली नहीं निकाल सकते। पूरी दुनिया 1 मई को मजदूरों से यकजहती करती है। इलेक्शन कमीशन का काम इलेक्शन कराना है। ये नोटिस गैर कानूनी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर पीटीआई को कल मामूल के मुताबिक रैली निकालने दें। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ को ये नोटिस दिया है कि लेबर डे के ऊपर रैली नहीं निकाल सकते। पूरी दुनिया में 1 मई की छुट्टी है, उसका वाहिद मकसद ये है आप शिकागो के मजदूरों के साथ साथ अपने मुल्क के मजदूरों के हकूक हैं उसके साथ खड़े आप नजर आए। इस मकसद के लिए सियासी जमातें रैलीज निकालती हैं, समाजी जमातें अपनी एक्टिविटीज करती हैं। हैरान कुन बात है 1 मई को कहा जाए कि आप रैली नहीं निकाल सकते। अपने मुल्क को किधर लेके जाना चाहते हैं? इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का मकसद है वो इलेक्शन करवाएगा, सवाए इलेक्शन के वो हर काम करना चाह रहा है। हर अमल से वो साबित करते हैं वो जानब है। हम चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, इलेक्शन कमीशन को ये लिख रहे हैं, आपके दफ्तर ने जो नोटिस दिया है गैर कानूनी है, इसको फौरी तौर पे वापस लिया जाए। कल जो रैली लाहौर में, पेशावर में और इस्लामाबाद में होने जा रही है उसको मामूल के मुताबिक होने दिया जाए। और पीटीआई की लेबर डे पर रैली निकालने का मामला, इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को जिले इंतजामिया से इजाजत लेने के अहकामात दे दिए। इस हवाले से मजीद जानेंगे अपने नुमाइंदे जाहिद मशवानी से। जी जाहिद, बताइए। बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से लेबर डे के मामले पर इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को जिले इंतजामिया से इजाज़त लेने के अहकामात दिए हैं और जो इलेक्शन कमीशन का मरासला जारी किया गया है इसमें तमाम सियासी जमातों को जो ज़ाब्ता अखलाक या कोड ऑफ कंडक्ट है उसके हवाले से बताया गया कि उनके दस्तखत मौजूद थे और कोड ऑफ कंडक्ट के मुताबिक ज़िले इंतजामिया से रैली से मुतालिक इजाज़त लेनी है। इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ने जो ज़िले इंतजामिया के हवाले से कहा है कि वो ज़िले इंतजामिया से जो इजाज़तनामा है वो लेना ज़रूरी है, क्योंकि ज़ाब्ता अखलाक के पर पाबंदी ज़रूरी है और ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी इलेक्शन कमीशन के हवाले से जो है उस पर कार्रवाई की जा सकती है। ताहम सियासी जमातों को कोड ऑफ कंडक्ट या ज़ाब्ता अखलाक जो जारी किया गया था उस पर तमाम सियासी जमातों के दस्तखत मौजूद थे और ज़िले इंतजामिया से अगर रैली है तो उससे मुतालिक इजाज़त ली जाए। जी ठीक है जाहिद, आगाह करे थे आप, शुक्रिया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने पीटीआई हुकूमत के दरमियान जारी मुज़ाकराती अमल पर सवालिया निशान लगा दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, मुज़ाकरात का जो सिलसिला शुरू हुआ है वो चंद दिन में खत्म हो जाएगा। ये सिर्फ इत्माम हुज्जत कर रहे हैं। इमरान खान जो करना चाहते हैं इन्हें करने दिया जाए। परवेज इलाही के घर छापा निगरां पंजाब हुकूमत ने मारा। गैर यकीनी सूरत हाल में नवाज शरीफ को नहीं बुलाना चाहते। सिलसिला शुरू हुआ है इमरान खान वाला, ये चंद दिनों की बात है।
یہ سلسلے بھی سارے ختم ہو جائیں گے. جڑی پریا بٹھا دیتی ہے جائز طریقے نال بٹھائی گئی ہے, نجائز طریقے نال بٹھائی گئی ہے, یہ تو ہم اتمام حجت کر رہے ہیں. باقی اس سے کیا رزلٹ نکلنا ہے, تو کیا رزلٹ پچھلے سال سوا سال میں نکلا ہے. جتنے قدم اٹھائے ہیں عمران خان نے ان کو ریورس کیا. اب جو ہے نئے سہولتکار ملے ہوئے ہیں, اللہ خیر کرے گا. جڑے پرانے سہولتکار نے جڑا ہے انہوں نے کی تیر چلا لیا ہے, وہ آپ ہی بھی نال رو لینے ہیں. پنجاب گورنمنٹ نے کیا ہے, بالکل کیا ہے, بغیر ان کو میرا مطلب کو خفیہ طریقے سے تو نہیں کیا نا. پنجاب گورنمنٹ نے کیا ہے. پنجاب گورنمنٹ سٹینڈ بائی کرتی ہے. اتنے غیر یقینی صورتحال میں ہم میاں صاحب کو یہاں پہ نہیں بلانا چاہتے. ہم چاہتے ہیں وہ کسی ایسے وقت پہ آئیں جہاں پہ ان کا آنے کا سب سے زیادہ اثر ہو. کسی کو غیر قانونی کام کی اجازت نہیں دی جائے گی. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے ٹویٹر پر لکھا کہ میں مدینہ میں ہوں اور تفصیلات حاصل کر رہا ہوں. پتہ چلا کہ ایک ٹیم چودھری پرویز الہی کو گرفتار کرنے گئی. چودھری شجاعت کے گھر دھاوا بولا گیا. صالح حسین زخمی ہوئے. قانون کو اپنا راستہ اختیار کرنا چاہیے. ثاقب نثار لاء سیکرٹری تھے. ہائی کورٹ کے جج بھی نواز شریف کے دور میں بنے, لیکن اچھے وقتوں کو یاد نہ رکھا. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں آڈیو گفتگو سے ثابت ہو گیا کہ یہ لوگ عزت و آبرو کے ساتھ جس کے ساتھ وقت گزارتے ہیں اسے یاد نہیں رکھتے. ثاقب نثار صاحب لاء سیکرٹری تھے, ہائی کورٹ کے جج, وہ بھی میاں نواز شریف کے دور اقتدار میں وہ بنے, لیکن اچھے وقتوں کو انہوں نے یاد نہ رکھا. جب سازش میاں نواز شریف کے سامنے بے نقاب ہوئی ہے, اس وقت ثابت ہو گیا کہ یہ لوگ عزت آبرو کے ساتھ جس کے ساتھ وقت گزارا ہو اس کو یاد نہیں رکھتے. کشافات جو ہوئے ہیں, آڈیو جو گفتگو ان کی سامنے آئی ہے, اس سے پتہ لگتا ہے کہ ان کا ذہن کتنا پلیوٹ تھا. نواز شریف کی دشمنی میں جب وہ عدلیہ میں موجود تھے, اس وقت انہوں نے نواز شریف کے ساتھ جو کچھ کیا اس کا سارے کے سارے ثبوت جو ہے وہ سامنے آ گئے. پتہ نہیں کتنی دولت انہوں نے اکٹھی کرنی ہے. 1,20,00,000 روپیہ جو ہے ٹکٹیں بیچتے ہیں. اس سے نہ صرف یہ ہے کہ ثاقب نثار صاحب اور ان کا خاندان بے نقاب ہوا ہے, بلکہ ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہوئی ہے کہ وہ ٹکٹیں بیچ رہے ہیں. وزیر دفاع خواجہ آصف کے دعوے پر سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کا رد عمل. بیان میں کہا کہ جھوٹ بولنے میں خواجہ آصف اور نون لیگ نے گوربس کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے. میں نے سچ بول دیا تو خواجہ آصف اور ان کے رفقا منہ چھپاتے پھریں گے. مجھے نواز شریف نے سیکرٹری قانون اور جج نہیں بنایا. خواجہ آصف جھوٹ بول رہے ہیں. بہتر ہے خواجہ آصف آئین, قانون اور اخلاقیات کی حد میں رہیں. خواجہ آصف پہلے پارلیمنٹ کے فلور پر کہہ چکے ہیں کہ ہمارا چیف جسٹس آ رہا ہے. چیف جسٹس کسی جماعت کا نہیں بلکہ سپریم کورٹ کا ہوتا ہے. یہ اپنی لوٹ مار کو چھپانے کے لیے دوسروں پر الزام تراشی کر رہے ہیں. خبریں اور بھی ہیں لیکن شامل کریں گے اس بریک کے بعد. آپ رہیے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. ابھی آپ کو بتائیں کہ بھارت کا پاکستان کے خلاف ایک اور پروپیگنڈا بے نقاب. لوہے کی جالی والی قبر بھارت کی اپنی ریاست حیدرآباد دکن کی ہی نکلی ہے. بھارتی میڈیا قبر پر جالی کو لے کر پاکستان کے خلاف گمراہ کن پروپیگنڈا کر رہا تھا. رشتہ دار کی قبر پر جالی لگانے والے بھارتی شہری نے دنیا کو حقیقت بتا دی. کہا قبرستان کے گیٹ کے سامنے اور راستے میں ہونے کی وجہ سے قبر پر جالی لگائی. میڈیا پر جو بھی پروپیگنڈا ہو رہا ہے ایسا کچھ نہیں ہے. یہ قبر پاکستان میں نہیں بلکہ حیدرآباد دکن بھارت میں ہے. بھارتی انتہا پسند ہندو تنظیم RSS پاکستان کی فکر چھوڑے اور اپنے علاقوں کا خیال کرے, کیونکہ دنیا بھر میں بھارتی دارالحکومت نئی دہلی کی پہچان ریپ سٹی کے طور پر ہوتی ہے. تو یہ اہم خبر ہم آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہے ہیں. ایک دفعہ بھارت کی چالیں پھر سے بے نقاب ہو گئی ہیں. مودی کے ہاتھ خون کی ہولی سے ایک بار پھر رنگی. مودی سرکار نے G20 کی آڑ میں فول پروف سیکیورٹی کے نام پر معصوم کشمیریوں کے خلاف گھناؤنا منصوبہ تیار کر لیا. اجلاس سے قبل کشمیریوں کے احتجاج کے خوف سے بڑے پیمانے پر گرفتاریوں کا سلسلہ جاری ہے. 21 اپریل سے اب تک 500 خواتین سمیت 4000 سے زائد کشمیری مسلمانوں کو گرفتار کر لیا گیا. گرفتاریاں پلوامہ, اننت ناگ, سری نگر, پونچھ اور بارہمولہ اضلاع میں کی گئیں. 26 اپریل کو مینڈھڑ کے علاقے میں پولیس تشدد سے 50 سالہ مختار حسین شاہ شہید ہو گئے. مودی سرکار نے اسے خودکشی قرار دے دیا. علاقے کے لوگوں نے پولیس حراست میں مختار حسین شاہ کی شہادت پر شدید احتجاج کیا. مرکزی شاہراہ بند کر دی. امر اجالا اخبار کے ایڈیٹر منموہن لال کی آڈیو ٹیپ منظر عام پر آ گئی. مودی میڈیا اور مودی گٹھ جوڑ کے ناقابل تردید ثبوت سامنے آ گئے کہ رائے کے صحافیوں کو اخبارات میں واقع کو خودکشی لکھنے کی ہدایت کی گئی.
امریکہ میں تہلکہ مچانے والی ڈسکورڈ لیکس دستاویزات میں پاکستانی رہنماؤں کی گفتگو کا ریکارڈ سامنے آ گیا ہے۔ امریکی اخبار کے مطابق وزیراعظم شہباز شریف اور وزیر مملکت خارجہ ہنا ربانی کھر اور ایک معاون کی گفتگو کا ریکارڈ شامل ہے، جس میں امریکہ سے تعلقات پر اہم گفتگو کی گئی ہے۔ یہ میمو امریکہ، چین اور یوکرین تنازع پر اقوام متحدہ کی قرارداد سے متعلق تھے۔ پاکستانی حکام نے سامنے آنے والی دستاویزات پر تبصرے سے گریز کیا ہے۔ امریکہ میں تہلکہ مچانے والی ڈسکورڈ لیکس میں پاکستانی رہنماؤں کے میمو کی تفصیلات سامنے آ گئیں۔ ایک میمو وزیر اعظم شہباز شریف اور دوسرے میں وزیر مملکت برائے خارجہ امور ہنا ربانی کی بات چیت کی تفصیلات تھیں۔ میمو میں امریکہ، چین اور یوکرین تنازع پر بات چیت تھی۔ 21 فروری 2023 کے میمو تفصیلات میں وزیر اعظم شہباز شریف اور ان کے معاون کے درمیان گفتگو شامل ہے۔ یوکرین کے تنازع پر اقوام متحدہ کی ووٹنگ کا ذکر کیا گیا ہے، جس میں روس کی مذمت کی قرارداد کی حمایت کے لیے مغربی دباؤ کی تائید کرنا تھی۔ معاون نے وزیر اعظم کو مشورہ دیا کہ قرارداد کی حمایت پاکستان کی پوزیشن میں تبدیلی کا اشارہ دے گی۔ پاکستان ماضی میں اسی طرح کی قرارداد پر ووٹنگ سے گریز کرتا رہا ہے۔ مغربی حمایت یافتہ قرارداد کی حمایت روس کے ساتھ تعلقات کو خطرے میں ڈال سکتی ہے۔ میمو میں ہنا ربانی کھر نے کہا، امریکہ سے شراکت داری چین سے اسٹریٹجک پارٹنرشپ کے مفادات پر اثر انداز ہوگی۔ اسلام آباد کو مغرب کو مزید راضی رکھنے کا تاثر نہیں دینا چاہیے۔ چین اور امریکہ کے درمیان غیر جانبداری کی کوشش اب نہیں کرنی چاہیے۔ خفیہ دستاویز میں یہ نہیں بتایا گیا کہ امریکہ نے میمو تک رسائی کیسے حاصل کی۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق پاکستانی حکام نے سامنے آنے والی دستاویزات پر تبصرے سے گریز کیا ہے۔ مفت آٹا اسکیم میں 20 ارب کی چوری، شاہد خاقان عباسی کا اپنی ہی حکومت پر کرپشن کا الزام۔ پی ٹی آئی نے نیب تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ فواد چودھری کہتے ہیں چیئرمین نیب شاہد خاقان کے بیان پر تحقیقات کرائیں، ذمہ داروں کو کٹہرے میں لایا جائے۔ افتخار دورانی نے کہا کہ غریب کا مال چوری کر کے اپنی جائیداد بنانا ان کا وتیرہ ہے۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے بھی اپنی پارٹی کے سینئر رہنما کا دعویٰ جھٹلا دیا، کہا ایمانداری سے آٹا تقسیم کیا، پنجاب حکومت بھی ناراض۔ نگراں وزیر اطلاعات پنجاب عامر میر نے شاہد خاقان سے معذرت کرنے یا ثبوت پیش کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ مفت آٹا اسکیم میں 20 ارب چوری کا انکشاف، نون لیگی رہنما نے اپنی ہی حکومت کی قلی کھول دی، کہا غریب کو کیا ملا جس کے لیے 84 ارب خرچ کیے۔ ہم نے آٹے کا نظام 84 ارب روپیہ آٹے کی تقسیم ہوئی، میں معذرت سے کہوں گا جس کے اندر 20 ارب سے زیادہ کی چوری ہوئی۔ آپ کسی طرح بھی دیکھ لیں کیا کس کو آخری کیا ملا ہے اس غریب کو جس کے لیے آپ نے 84 ارب خرچ کیا۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کو اپنی ہی پارٹی کے سینئر رہنما کا دعویٰ جھٹلانا پڑ گیا۔ ٹویٹ میں لکھا، وزیر اعظم نے مفت آٹے کی تقسیم کے عمل کی خود نگرانی کی، شفافیت اور ایمانداری سے مفت آٹا فراہم کیا۔ وزیر اطلاعات کی وضاحت اپنی جگہ، مگر وزیر اعظم شہباز شریف تو خود اس اسکیم پر تحفظات کا اظہار کر چکے ہیں۔ تاریخ میں پہلی مرتبہ جو پیکج فری آٹے کا دیا گیا ہے، مجھے بھی شروع میں کچھ تحفظات تھے۔ شاہد خاقان عباسی کے انکشاف پر پنجاب حکومت ناراض۔ نگراں وزیر اطلاعات عامر میر کہتے ہیں آٹا اسکیم کو پارٹی کی اندرونی سیاست کی بھیٹ چڑھانا زیادتی ہے۔ شاہد خاقان معذرت کریں یا کرپشن کے ثبوت دیں۔ پی ٹی آئی نے آٹا اسکیم میں کرپشن کی تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ فواد چودھری نے ٹویٹ میں لکھا، چیئرمین نیب شاہد خاقان کے بیان پر تحقیقات کا آغاز کریں، ذمہ داروں کو کٹہرے میں لایا جائے۔ افتخار دورانی نے کہا، غریب کا مال چوری کر کے اپنی جائیداد بنانا ان کا وتیرہ ہے۔ دیکھتے ہیں نیب اور اینٹی کرپشن والے ان کے گھروں کے دروازے کیسے توڑتے ہیں۔ کراچی میں جماعت اسلامی کا مردم شماری نامنظور مارچ، امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے خطاب میں کہا، تسلیم کرو گے تو ساتھ چلیں گے، ڈاکہ ڈالو گے تو مزاحمت کریں گے، اپنی پسند کے علاقوں کی گنتی بڑھاؤ اور جو پسند نہیں انہیں گھٹاؤ، یہ نہیں چلے گا۔ ہم گنتی کی بات کر رہے ہیں، کوئی ناجائز مطالبہ نہیں کر رہے۔ کراچی میں رہنے والے ہر فرد کو گنا جائے، چاہے وہ کوئی زبان بولتا ہو۔ وڈیروں پہ لرزہ طاری ہے، شاگردار پریشان ہیں کہ کیسے مظلوم لوگ اکٹھے ہو کر اپنے حق کی آواز بلند کر رہے ہیں۔ وہ دور گزر گیا ہے، اب سب مل کر تم سے اپنا حق لیں گے اور تمہیں پیچھے دھکیلیں گے۔ حکومت نے 15 دن مردم شماری میں اضافہ کیا ہے، ہمیں ایکسٹینشن کی خیرات نہیں چاہیے، ہمیں اپنی پوری گنتی چاہیے۔ جتنی کراچی کی گنتی پڑے گی، سندھ اسمبلی سے وڈیروں کی گنتی گھٹے گی۔ 3.5 کروڑ ہے، 3.5 کروڑ گنوائیں گے انشاءاللہ۔
अल्लाह ताला अगर तरीके से हुकूमत कबूल करेगी तो ताउन करेंगे, तुम चुरा खोगे तो हम मुजाहिमत करेंगे, हम मुजाहिमत करेंगे। सिंध के शहरी इलाकों की आबादी को जानबूझकर कम दिखाया जाता है। रहनुमा एमकेएम खालिद महमूद सिद्दीकी कहते हैं, हमारा यही मुतालबा है, पूरे पाकिस्तान को सही गिना जाए। मुस्तफा कमाल बोले, अजीब बात है, हमें खुद को गिनवाने के लिए पूरे मुल्क के चक्कर काटना पड़ रहे हैं। 2017 में जो बहुत बड़े पैमाने पर सिंध के शहरी इलाकों खुसूसन कराची की आबादी को कम दिखाया गया था, मौजूदा मर्दमशुमारी में उससे भी ज्यादा आबादी को कम कर दिया गया। हम अपील करेंगे कि जिन अफराद को नहीं गिना गया है वो पूरी कोशिश करके अपने आप को इन 15 दिनों में हर हालत में गिनवाने की कोशिश करें। पिछले 10 दिनों में हमारी वजीर आजम साहब से मुलाकात हुई हमारी टीम की। कितनी अजीब बात है, अपने आप को गिनवाने के लिए पूरे मुल्क के चक्कर काटने पड़ रहे हैं। मर्दमशुमारी के नताइज से सबसे ज्यादा एमकेएम खुश है। पीटीआई रहनुमा असद उमर कहते हैं, कराची की तरक्की रोकने वालों पर एमकेएम ने एतमाद का इजहार किया है। पता चल गया कि कौन इस मर्दमशुमारी से इंतहाई खुश है, और वो है एमक्यूएम। उन्होंने असेंबली के अंदर खड़े होकर दोबारा एतमाद का वोट दिया। उन्होंने कहा जी शहबाज शरीफ जबरदस्त काम करें, कराची का हक पूरा इन्होंने किया है। K4 इन्होंने रुकवा दिया, ग्रीन लाइन की एक्सटेंशन इन्होंने रुकवा दी, KCR इन्होंने रुकवा दिया, और मर्दमशुमारी में भी वही नताइज बल्कि उससे भी खराब नताइज जो पिछली दफा थे। डेटा आ रहा है, तमाम इंफॉर्मेशन जो जमा की गई है इसको पब्लिक किया जाए। वो भी चाहता है उसका ऑडिट करना, उसको ये मौका मिलना चाहिए। तो मैंने 2-3 महीने पहले कहना शुरू किया था कि पाकिस्तान का आईन खतरे में है, अब खतरे में नहीं है। आज पाकिस्तान का आईन टूट चुका है, आज पाकिस्तान के आईन से इनहराफ कर लिया गया है। बुलेटिन में वापस आएंगे ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। ओकाड़ा शहर डाकुओं के रहमो करम पर थाना ए डिवीजन के करीब दिन दिहाड़े धड़ल्ले से डकैती वारदात। सीसीटीवी फुटेज में पुलिस एहलकार को भी डाकुओं के पास से गुजरते देखा जा सकता है। हबीबुल्लाह मुगल हमारे साथ हैं। जी हबीबुल्लाह, बताइएगा, पुलिस गुजर रही है लेकिन कोई एक्शन नहीं ले रही। हाँ जी बिल्कुल, ये थाना ए डिवीजन का इलाका है, गवर्नमेंट कॉलोनी रोड, जहां पर कार सवार फैमिली जो कि अपने मिसेस को डॉक्टर के पास चेकअप के लिए आया तो 2 मुसल्ला डाकू जो कि मोटरसाइकिल सवार थे उनकी जानब से धड़ल्ले से उनको रोका गया, और रोकने के बाद 2 मिनट तक जो है वो वारदात का दुरानिया जारी रहा, और वाकई की जो सीसीटीवी फुटेज है वो भी मंजर आम पर आ चुकी है। दूसरी जानब जो सबसे अहम बात यह है कि मौका से जो है एक पुलिस एहलकार यूनिफॉर्म में गुजर रहा है, लेकिन उसकी जानब से टोटल मामले को जो है वो इग्नोर कर दिया गया, जो कि एक बहुत बड़ा सवालिया निशान बन चुका है। डकैती की वारदात की सीसीटीवी फुटेज भी सामने आ चुकी है। इस हवाले से शहरी का ये कहना है कि हमारे लिए ये एक बहुत बड़ी बाइस तकलीफ बात है कि पुलिस एहलकार भी पास से गुजर रहा था लेकिन उसने भी इसके ऊपर बिल्कुल तवज्जो नहीं दी। वाकई की सीसीटीवी फुटेज सामने आने के बावजूद पुलिस की जानब से अभी तक मुल्ज़मान का सुराग जो है वो नहीं लगाया जा सका। इस हवाले से शहरी जो है उनका ये कहना है कि इस वक्त डकैती की जो बढ़ती हुई वारदातें वो बाइस तशवीश हैं। पुलिस के लिए ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि पुलिस अभी तक मुल्ज़मान को गिरफ्तार जो है वो नहीं कर सकी। इस हवाले से शहरी जो है वो शदीद तशवीश में मुब्तला है। उनका ये कहना है कि ये पुलिस की कारकर्दगी पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है, और ये सबसे अहम बात यह है कि थाना से चंद एकड़ के फासले के ऊपर ये जो वारदात है वो हुई है। जी, पुलिस मौजूदगी में भी शहरी महफूज नहीं है। ओकाड़ा शहर डाकुओं के रहमो करम पर है। थाना ए डिवीजन के करीब दिन दिहाड़े धड़ल्ले से डकैती की ये वारदात। सीसीटीवी फुटेज आप देख सकते हैं कि पुलिस एहलकार को भी डाकुओं के पास से गुजरते देखा जा सकता है, लेकिन किसी किस्म का नोटिस इस पुलिस एहलकार की जानिब से नहीं लिया गया। हबीबुल्लाह मुगल आगाह कर रहे थे आप, शुक्रिया। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।